اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. میرے دیکھنے والے تمام مسلمان بہن بھائیوں کو میری طرف سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ ہماری اس چینل پر ڈیلی لرن قرآن پر روزانہ سبق اپلوڈ ہوتا ہے. پہلے پوری آیات کے ایک ایک لفظ کو الگ الگ اجزا کر کے سکھایا جاتا ہے اور اس کے بعد پوری آیات کی مکمل تلاوت کی جاتی ہیں. آج کا ہمارا سبق سورہ آل عمران کی آیت نمبر 137 137 سے ہے. سبق شروع کرتے ہیں, غور سے سنیے گا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. قد خلت من قبلكم سنن فسیروا. بڑی قاف ہے, نقطہ والا ہے, موٹا کر کے پڑھیں گے اور دال کے ساتھ ملائیں گے. دال کے ساتھ ملاتے وقت قلقلہ کریں. قلقلہ کہتے ہیں کہ آواز کا پورے منہ کے اندر گھومنا, راؤنڈ کرنا اور لفظ کو جھٹکے کے ساتھ پڑھنا. قاف دال زبر قد قد قد. خالت خا موٹے الفاظ میں سے موٹا کر کے پڑھیں گے. خا زبر خا لام دال زبر لت. خالت قد خالت. من نون ساکن ہے, یہاں پر ہم ناک میں آواز چھپائیں گے. گنگنانے جیسی آواز پیدا ہو جاتی ہے ناک میں. اگر اس نون کے بعد اگر عروف الکی میں سے تھا تو وہاں پر جو ہے نا نون کے نون پر ہم ناک میں آواز نہیں چھپائیں گے. یہاں پر قاف عروف الکی میں سے نہیں ہے تو یہاں پر ہم ناک میں آواز چھپائیں گے. میم نون زیر من با پر پرکر کلک کریں گے. ساکن ہے. قاف با زبر قب قب. لیکم لیکم چھوٹی کاف باریک کر کے پڑھیں گے. من قبلکم سنن. تنوین تنوین کہتے ہیں دو زبر دو زیر اور دو پیش کو. تنوین کی جگہ پر بھی نون کی طرح ہم یہاں پر ناک میں آواز پیدا کریں گے. سیم پیش سو نون زبر نہ نون دو پیش نون. سنن فسیرو. فاز برفا سین یا زی سی را و پیش رو. را کے لیے قانون سنیے کہ را کے اوپر پیش ہو یا زبر ہو, را کو موٹا کر کے پڑھیں گے. را موٹا جیسے پورے منہ سے کو اس کی آواز نکالنا. را و پیش رو. فسیرو فی الارض. را کو ارضات کو موٹا کر کے پڑھیں گے. فا کو لام کے ساتھ ملائیں گے, بیچ میں یا اور الف کو نہیں پڑھیں گے. ف لام زیر فل امزہ را زبر اور. اگر آپ نہیں دیکھنے والے ہیں الف کے اوپر زبر زیر پیش ہو, الف نہیں بلکہ امزہ پڑھا جاتا ہے, یہاں پر اس کو امزہ پڑھیں گے. امزہ را زبر اور وا زیر زی. فل آر وی فل آر وی. فانظروا. ف نون زبر فن ناک میں واس پیدا کریں گے. زو پیش زو را و پیش رو. فانظروا. كيف كيف كاف يا زبر كيف زبر ف كيف كان چھوٹی کاف باریک کر کے پڑھیں گے. كان عاقبة عين کو گلے سے کرنا ہے. عين الف زبر ع قاف زیر کی عاق ب زبر ب تا لام پیش تل. عاقبة المكذبين ذال کے وقت زبان باہر نکالیں گے. میم پیش مو کاف ذال زیر کذال زیر ذی. مکذی با یا زیر بی نون زبر نہ. مکذبین جب وقف کریں گے. مکذبین. پوری آیت تلاوت سن لیں. ویڈیو کو لائک نہیں کیا ویڈیو کو لائک کریں, اس کے لیے جزاک اللہ خیرہ. قد خلت من قبلكم سنن فسیروا فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. أغلي آية سمعت فرمي. هذا ها كلا زبر ها ذال ألو زبر ذا ذال كي وقت زبان بارني كان هذا
بيانل با زبر با يا الف زبر يا نون لام دو بشنل بيانل للناس لام کو نون کے ساتھ ملائیں گے نون کے اوپر شد ہیں تو یہاں پر امناک میں آواز پیدا کریں گے غنہ کریں گے لام نون لن نون علی زبرنا سین زیر سے لن ناسی وہودوں یہاں پر بھی ناک میں آواز پیدا کریں گے یا کے اوپر کچھ بھی نہیں ہے یا کو تو ہم نہیں پڑھیں گے اور دال کے اوپر جو دو زبر تنوین ہے ڈائریکٹ واو کے ساتھ ملیں گے واو زبر وحبش او دال واو زبر دوں وہودوں وهدى وموعظة مين وزن مو عين زرعي وموعظة للمتقين بڑی قاف ہے للمتقين هذا بيان للناس للناس وهدى وموعظة للمتقين ولا وعوز بروا لام عوز بروا لا ولا تهينوا تهينوا ولا تحزنوا زا سيتي والي الفاظ اور حا وغلی صدا کریں گے تح زبر تح ز زبر ز نو پشنو ولا تحزنوا وانتم ال نون ساکن ہے ناک میں واس پیدا کریں گے امز نون زبر ان وان تا پشتو میم لام پشمول وانتم الاعلون عین کو گلے صدا کرنا ہے امز عین زبر ا ا لام وا زبر لو نون زبر نے ا لو ن ان کنتم نون ساکن دونوں جگہوں پر ناک میں آواز پیدا کریں گے نون کی طرح میم کے اوپر بھی پوری قرآن مجید میں جب یہ تین دانت والا ہے وہاں پر ہمیں غنہ کرنا ہے اب تا کو ہم ڈائریکٹ اس میم کے ساتھ ملائیں گے اس میم کو ہم اگنور کریں گے تا میم پیش تم ان کنتم مؤمنین مؤمنین جھٹکے کے ساتھ پڑھیں گے واو پڑھا نہیں جاتے میم حمزہ پیش مو میم زیر می مو می نین ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين ای امزہ کو یا کے ساتھ ملائیں گے نون کو اگنور کریں گے امزہ یا زیر ای یمسسکم یمسسکم قرح بڑی قاف ہیں قاف رز بالقر حد بش حن قرح حاو گلے صدا کرنا ہے فقد فیدر فا قاف دل زبر قد فقد مسل میم سین لز میم سین زبر مس سین لام زبر سل مسل قوم قوم قرح قرح مثله دیکھیے مثله جب وقف کریں گے چوٹی تو ہیں مثله آخر میں صرف آ کا ساؤنڈ آئے گا یہاں تک سن لے یمسسکم قرح فقد فقد مس القوم قرح مثله تاکہ وقت زبان باہر نکالنا ہے وتلك الايام حمزہ یا زبر ای یا زبر یا میم پشمو ایام نداولها نداولها بین الناس جن پر وقف کریں گے ناس جب وقف کریں گے ناس یہاں پر غنہ کریں گے نون نون زبر نن نون علی زبر نا سین زیر سے نا سے وقف کریں گے بین الناس وتلك الأيام نداولها بين الناس
वालिया या आइन जबर या गले से तक करने वालिया लमुल्लाहुल लफ्ज़ अल्लाह से पहले जो भी अरफ़ आएगा उसको देखेंगे उसके ऊपर ज़बर पेश हो लफ्ज़ अल्लाह को मोटा करके पढ़ेंगे जैसे वलिया दाल को ज़ुबान बाहर निकालेंगे मैनू खड़ा ज़बर है एक कलिफ की मकदार खींचना है हमज़ा खड़ा ज़बर अ मीम ज़ुबान मैनू पिशनू मैनू वीद खाक मोटा करके पढ़ेंगे दाल के वक्त ज़ुबान निकालेंगे या तबर या तबर त खाजिर खी दाल जबर तीद मीन कुम नाक में आवाज़ पैदा करेंगे शोहद मद है चार अलिफ की मकदार खींचेंगे शीम पे शो है ज़बर है दाल अलिफ मद ज़बर दमज ज़बर है शोहद वक्फ करेंगे شهداء وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء والله لفظ الله موٹا کر کے پڑھیں گے والله لا يحب الظالمين زو کے اوپر کڑا زبر ایک الف کی مقدار کھینچیں گے ہا گلے سے کریں گے یا پیشو ہا بازر حب با زو پیش بز لا يحب الظالمين صدق الله العظيم